تو وہ ایک آدمی تھا, وہ اپنا گدھا بیچنے جا رہا تھا. تو کسی نے پوچھا کہاں جا رہا ہے, اس نے کہا یہ گدھا بیچوں گا اچھی قیمت پہ. تو اس نے کہا انشاءاللہ کہہ دے. اس نے کہا انشاءاللہ کی کیا ضرورت ہے, گدھا میرے پاس موجود ہے, بہترین نسلی گدھا ہے, قیمت اچھی مل جائے گی مجھے, تو انشاءاللہ کی کیا ضرورت ہے, ساری چیزیں ٹھیک چل رہی ہیں. تو اللہ کی قدرت آگے گیا ہے, کوئی ڈاکو آیا گدھا چھین کے بھاگ گیا. اب گدھا چھین کے بھاگا تو یہ واپس آ رہا ہے خالی ہاتھ. وہی آدمی ملا, کیا بنا بھائی تیرے گدھے کا؟ کہہ رہا ہے انشاءاللہ لے کے جا رہا تھا, انشاءاللہ ایک ڈاکو آیا, انشاءاللہ چھین کے. تو اس نے کہا اب جو اتنے انشاءاللہ لگا رہا ہے, پہلے ایک لگا دیتا اچھا نہیں تھا, اب ایسا انشاءاللہ یاد ہو گیا کہ جہاں نہیں لگانا وہاں بھی. کہہ رہا انشاءاللہ ایک ڈاکو آیا تھا, انشاءاللہ چھین کے لے گیا, انشاءاللہ خالی ہاتھ آ رہا ہوں. تو پہلے لگا دو تو زیادہ اچھا.